अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम रवादारी कौमी ज़िम्मेदारी के साथ मैं हूँ आयशा असलम। क्या हाल हैं आप लोगों के, और उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। पाकिस्तान लायंस यूथ कौंसिल का पैगाम, कोविड-19 की सिचुएशन में हमारे माशरे में अमन का फ़रोग़, कौमी रवादारी और एहतराम इंसानियत की किस कदर ज़रूरत है, इस पर आज हम बात करने जा रहे हैं। और आज हमारे साथ स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं। मैं आपको बता दूं कि हमारे साथ कमिश्नर मुल्तान यानी कि जावेद अख्तर महमूद साहब हैं, उनको हम वेलकम कहेंगे प्रोग्राम में। और इसके अलावा हमारे स्टूडियो में चंद और भी मेहमान हैं, उनको भी हम वेलकम कहेंगे। हमारे साथ हैं डॉक्टर जावेद सिद्दीकी साहब, जो कि साबिक MPA हैं पाकिस्तान पीपल पार्टीज़ के, उनको भी वेलकम कहेंगे। खुश आमदीद, थैंक यू, आप तशरीफ़ लाए। और हमारे साथ हैं डॉक्टर नुज़रत अल्ताफ़ हैं, जो कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स बहावलपुर की, उनको भी खुश आमदीद कहेंगे। थैंक यू, आप तशरीफ़ लाए। मैं चाहूँगी कि आगाज़ जो है बिल्कुल कमिश्नर साहब आपसे ही करूँ, और आपसे ही मैं जानना चाहूँगी, ये बताएं कि कोरोना एमरजेंसी में हुकूमती इंतज़ामी इदारों और सेहती इदारे, जो सेहत के इदारे हैं, उन्होंने जो पुरअमन हिफाजती इक़दाम उठाए हैं वो क्या हैं, कुछ इस पर भी रोशनी डाल दीजिए। बड़ी इम्पोर्टेंट बात आपने पूछी है। देखिए, मुल्तान एक ऐसा शहर है जहाँ पिछली जो वेव थी, जिसको फ़र्स्ट वेव आप कह सकते हैं, मार्च अप्रैल में शुरू हुई और अगस्त में जाके ख़त्म हुई। उसमें सबसे बड़ा जो क्वारंटाइन सेंटर वो मुल्तान में बना। उसमें तबलीगी हज़रात भी थे, उसमें ज़ायरीन भी थे, उसमें लोकल लोग भी थे, और बल्कि जो हमारे साउथ पंजाब के बाकी जो ज़िला हैं और डेरा गाज़ी ख़ान है, इवन आगे बलूचिस्तान, वहाँ से भी लोग जो सस्पेक्टेड थे जो पॉजिटिव थे, उनको यहाँ बहुत अच्छे तरीके से गवर्नमेंट की हदायत के मुताबिक रखा गया। ना सिर्फ उनकी ट्रीटमेंट की गई, बल्कि जो उनकी रिहाइश है उसका ख़्याल रखा गया, उनके खाने पीने का ख़्याल रखा गया। और अब जो सेकंड वेव जिसकी बात हो रही है, उसमें अनफॉर्चुनेटली मुल्तान जो है वो पाकिस्तान में जो टॉप के 2 डिस्ट्रिक्ट हैं, एक हैदराबाद है और एक मुल्तान है, जिसमें पॉजिटिविटी रेट जो है वो लगभग 16% के है। जी बिल्कुल, और ये भी जानना चाहेंगे आपसे कि जो नेशनल एक्शन प्लान है वो क्या है, और इस टाइम में इस कोविड-19 में किस कदर ज़रूरत है, इसकी अहमियत पर भी कुछ रोशनी डाल दीजिए कमिश्नर साहब। मैं समझता हूँ कि जो पेशावर का हमारे जो बच्चे वहाँ पर शहीद हुए, वो जो एक बड़ा दिलखराश एक वाक़या, पूरी कौम उसमें से गुज़री और उन्होंने बर्दाश्त किया। मैं समझता हूँ कि वो एक टर्निंग पॉइंट था, जब हमारी पूरी कौम जो है, तमाम अदारे वो एक पेज पर हो गए, वो इकट्ठे हो गए। उसका नुकसान तो हमें बहुत हुआ कि हमारे बहुत प्यारे प्यारे बच्चे वो शहीद हो गए, और आज तक हम उनको भूले नहीं हैं, हमारे ज़ख्म ताज़ा हैं। लेकिन वो हमारे फूल जैसे बच्चे, वो जाते जाते पूरी कौम को मुत्तहिद कर गए, और नेशनल एक्शन प्लान उसी की एक कड़ी थी, उसी में से वो निकला था। और बहुत इम्पॉर्टेंट वो उसमें जो 20 उसके पॉइंट्स हैं बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, उस पर बहुत अमल दरामद भी हुआ और अभी तक हो रहा है। मैं समझता हूँ कि उस पर और ज़्यादा इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। उसमें जो शिद्दत पसंदी है, उसमें जो हेट स्पीचेस हैं, उसमें जो हेट लिटरेचर है, और इस तरह की तमाम जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अदारे हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई और की जा रही है, और इंशाअल्लाह उसको मुस्तक़बिल में भी हम इम्प्लीमेंट करते रहेंगे। हमारी तमाम जो लॉ इन्फोर्समेंट और हमारे जो हिसास अदारे हैं और जो एडमिनिस्ट्रेशन पुलिस है, वो उस पर बिल्कुल इकट्ठे हैं, और हम गाए बगाए उस पर मिलते रहते हैं, उस पर गुफ्तगू करते हैं। और हमारी तमाम जो भी हमारे पूरे रीजन में अपनी अपनी जुरिस्डिक्शन में इस तरह की जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, उन पे हमारी ना सिर्फ नज़र होती है, बल्कि हम उस पर कार्रवाई भी करते हैं। जी कमिश्नर साहब, ये बता दीजिए कि हमारे माशरे में जो शिद्दत पसंदी के रुझानात हैं वो क्यों पाए जाते हैं, और इन मनफी रवैयों की वजूहात आप क्या समझते हैं क्या है, और इसका तदारुक किस कदर मुमकिन है, आप क्या कहते हैं इस हवाले से। देखें जी, मैं थोड़ा सा इसे आपसे डिफ़र करूँगा। कमी तो बहुत आई है। अब देखें कि एक दौर था जब पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में आए दिन दहशतगर्दी के वाक़यात होते थे। अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और बाकी जितनी भी हमारी गवर्नमेंट्स हैं,
हमारी जो सिविल सोसाइटी है, हमारा जो इंटेलिजेंशिया है, हमारे लोग हैं, हमारी कम्युनिटी है, उन तमाम ने मिलकर ना सिर्फ शिद्दत पसंदी को रद्द किया है बल्कि ये उन्होंने इजहार भी किया है कि जो पाकिस्तानी कौम है एक बड़ी पढ़ी लिखी और बड़ी समझदार और बड़ी बाशऊर कौम है, और इंशाअल्लाह ताला हमारे तमाम बुज़ुर्ग, ख़वातीन, बच्चे, तमाम जो हमारे सेक्टर्स हैं वो इस बात पे इकट्ठे हैं। जहाँ तक वजूहात हैं तो वजूहात तो देखें जी, इसमें बहुत सारी हैं। उसमें कुछ वजूहात इंटरनेशनल भी हैं जिनको पाकिस्तान की जो तरक्की है या इसकी जो ख़ास क़ुव्वत है वो शायद उनको नहीं भाती, और इसमें कुछ हमारी इंटरनल कमज़ोरियाँ भी हैं जिसमें मैं समझता हूँ कि जो हमारा सिलेबस है, हमारी तालीम है, उसको मज़ीद ज़्यादा प्रोग्रेसिव करने की ज़रूरत है, और हमारे जो उलमा कराम हैं उनको बड़ा रोल प्ले करना है, हमारे असातिज़ा को बड़ा रोल प्ले करना है। सबसे बढ़कर जो पेरेंट्स हैं जिनके पास बच्चा सबसे ज़्यादा होता है, सबसे ज़्यादा टाइम बच्चा जो है वो पेरेंट्स के पास गुजारता है, तो इसमें पेरेंट्स को बड़ा रोल प्ले करना है कि जो सोसाइटी के अंदर बर्दाश्त पैदा करनी है, सोसाइटी के अंदर एक दूसरे के जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसको समझने की और उसको बर्दाश्त करने की ज़रूरत है कि अपना आप जो भी आपका फ़िरका है, जो मज़हब है, उसको बिल्कुल आप ना छोड़ें। कोई इसमें कोई नहीं कहता कि आप छोड़ दें, लेकिन दूसरे के फ़िरके को, दूसरे के ख़यालात को, उसको आप छेड़ें मत। दूसरे के जो जज्बात हैं, उनके जो अफ़कार हैं, जो भी उनका फ़िरका है उसकी भी कदर करें, उसको भी रिस्पेक्ट दें। जब आप दूसरे को रिस्पेक्ट देंगे तो लामहला तौर पर दूसरा फ़र्द भी आपको वो भी आपको रिस्पेक्ट देगा, वो भी आपकी कदर करेगा और आपसे मोहब्बत करेगा। जी बिल्कुल। अच्छा जी, कमिश्नर साहब ये बता दें कि मुख्तलिफ़ सितों पर जब अमन कमेटी की बात की जाती है या अमन कमेटियों की, तो इनके क़याम की किस कदर ज़रूरत है, और मजहबी, सियासी और समाजी जो नुमाइंदे हैं, जो लीडर हैं, उनका क्या किरदार होना चाहिए? आप क्या कहते हैं इस हवाले से? देखें जी, चूँकि हमारा मुल्क भी इस्लामी है, हमारा माशरा भी इस्लामी है, और हर शख्स बहुत कदर करता है अपने जो हमारे इस्लामी त्यौहार हैं, और जो हमारे मुख्तलिफ़ जो जैसे मुहर्रम है, ईदैन हैं, ईद मिलादुन्नबी है, और जो भी मजहबी हमारे हैं, उसमें हमारी जो पीस कमेटीज़ है और बैनुल मज़हबी जो हमारी कमेटीज़ हैं वो बहुत एक्टिव और बड़ा मुस्बत किरदार अदा करती हैं। ये कमेटीज़ हमारी तहसील लेवल से शुरू होती हैं, बल्कि ये थाना लेवल से शुरू होती हैं। उसके बाद हमारे जो इज़ला हैं वहाँ पर हमारी ज़िले पीस कमेटियाँ हैं, और फिर हमारा जो डिवीज़न है मुल्तान, इसी तरह बाकी पूरे पंजाब में हर डिवीज़न की सतह पर पीस कमेटी है। तो वो हम गाहे बगाहे और बवक्त ज़रूरत हम मिलते रहते हैं, और मुझे बहुत ये खुशी है कि हमारे जो उलमा हैं तमाम फ़िक़हा के वो इसमें बढ़ चढ़ कर ना सिर्फ हिस्सा लेते हैं बल्कि पुलिस की और इंतज़ामिया की वो भरपूर मदद करते हैं कि वो जो पार्टिसिपेंट्स हैं, जो लोग हैं, जो कम्युनिटीज़ हैं, उनको वो अवेयरनेस भी देते हैं, उनको मिलते भी हैं, उनको परसुएड भी करते हैं कि जो भी SOPs हैं, जो ज़ाब्ता अखलाक जिसको कहना चाहिए, जो डिसिप्लिन है, उसके अंदर रहकर हम तमाम जो हमारे जो त्यौहार हैं उनको मनाएं। देखें, डिसिप्लिन का दर्स तो अल्लाह ताला ख़ुद देता है। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि डिसिप्लिन का सबसे बड़ा दर्स ख़ुद कायनात है। आप देख लें कि सूरज हमेशा टाइम पे आता है, मौसम जो है वो हमेशा टाइम पर आते हैं, जो फल हैं, फूल हैं, वो हमेशा टाइम पर आते हैं। जी बिल्कुल, हमने कमिश्नर साहब का मौक़िफ़ सुन लिया। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने स्पेशल हमें वक्त दिया। और मैं चलती हूँ जी बिल्कुल डॉक्टर जावेद सिद्दीकी साहब आपकी तरफ, और आपने भी यकीनन सुना हमारे जो है कमिश्नर मुल्तान ने क्या कहा, क्या पैगाम दिया। तो आपसे बात करते हैं, और आपसे जो पूछना ये चाहूँगी, किसी भी माशरे में जब कायद की बात करते हैं, आप भी एक लीडर हैं, तो क्या अहमियत है एक लीडर की, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, कोई भी मुआशरा हो या इवन कोई भी घर हो या कोई भी पार्टी हो, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो,
उसमें जब तक एक लीडर नहीं होगा तो डिसिप्लिन कायम नहीं हो सकता। बिल्कुल। किसी भी मुआशरे को बेहतर से बेहतर रखने के लिए जिस कदर एक लीडर की गिरफ्त होगी नीचे अपने इदारे में, अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, अपने मोहल्ले में, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में, अपने घर में, उस कदर वहाँ का जो निज़ाम है वो बेहतर तरीके से चलेगा। ठीक। और तमाम मज़ाहिब जो हैं इस सिलसिले में वो एक क़यादत पर मुत्तफ़िक़ हैं और जो है कायद के उसूलों और कायद के फरमान के मुताबिक चीज़ों को चलाने से बिगाड़ कम पैदा होता है। बिल्कुल। ख़ास तौर पे इन हालात में जिन दिनों में ये कोरोना की वबा आई है या इस किस्म के वबाई दौर हों या कोई एमरजेंसी के हालात हों, तो मैं समझता हूँ कि नॉर्मल हालात में भी कायद की एक अफादियत मौजूद है। जब इस किस्म के एमरजेंसीज़ के हालात हों तो उसमें कायद का जो है मौजूदगी और उसका विज़न और उसके साथ जो है कोऑपरेशन जो है वो बहुत अच्छे नताइज सामने लाता है। अभी हमने देखा कि जब कोरोना की वबा शुरू में आई तो बहुत से लोग जो थे वो यकीन नहीं करते थे कि ये कोई मर्ज़ है या कोरोना नामी कोई बीमारी है। तो लेकिन मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के जब लोगों ने अपने फॉलोअर्स को और मुख्तलिफ़ मसालिक के लोगों ने अपने फॉलोअर्स को और फिर सियासी और समाजी तंजीमों के लोगों ने और मीडिया के लोगों ने भरपूर तरीके से जब सारे इस कैंपेन का आगाज़ किया और लोगों को रियलाइज़ करवाया कि ये झूठ नहीं है या कि एक अफवाह नहीं है बल्कि ये एक हकीकत है, एक मोहलक मर्ज़ है, इससे बचना ज़रूरी है। तो फिर लोगों ने अपने बड़ों की बातों को तवज्जो दी और अहमियत दी और उन्हीं यही वजह है कि हर मकतब फ़िक्र ने कि कायद ने अपना अपना किरदार अदा किया और हम पाकिस्तान में इस मर्ज़ पर काफ़ी हद तक काबू पाने में कामयाब रहे। ठीक है। अच्छा, फ़रोग़ अमन की जब हम बात करते हैं, यूनिटी की, यकजहती की बात करते हैं, तो इस सतह पर जो कायदीन हैं उनका क्या किरदार होना चाहिए, आप क्या समझते हैं? देखिए, असल में जहाँ मस्बत क़यादत होती है वहाँ पर उलझे हुए मामलात भी दानिशमंदी और बुर्दबारी के साथ सुलझ जाते हैं। जहाँ क़यादत मनफी सोच रखने वाली होती है वहाँ पर जो अच्छे हालात होते हैं उनमें भी बिगाड़ पैदा हो जाता है। तो मैं ये समझता हूँ कि एक मस्बत कायद की मौजूदगी में वो किसी भी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखे, किसी भी मसलक और मज़हब से ताल्लुक़ रखे, किसी भी शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखे, तो कायद जब अपने इदारे, अपने मोहल्ले, अपने घर, अपने मुआशरे के अंदर यूनिटी देखना चाहता है और इंतशार नहीं देखना चाहता, तो कहीं पर वो इंतशार हो भी जाता है, इख्तलाफ राय हो भी जाता है, तो ये कायद का एक फ़र्ज़ होता है कि वो अपनी दानिशमंदी से इख्तलाफ राय को ऐसे अच्छे अंदाज में वो कवर करता है कि दोनों जो है अपने इख्तलाफात भुलाकर और बाहमुश शीर व शकर हो जाते हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अमन के क़याम के लिए वो मुल्कों के दरमियान का अमन हो, मुआशरों के दरमियान का अमन हो, सूबों के दरमियान का अमन हो, लिसानी तंजीमों के इख्तलाफ का अमन हो या इख्तलाफ हो या फिर कोई मजहबी इख्तलाफ हो, अगर कायद जो हैं हर मसलक के, हर मज़हब के इस विज़न वाले हैं कि वो इंतशार इंसानों में इंतशार को पसंद नहीं करते और वो चाहते हैं कि हर इंसान बाहमी तौर पर शीर व शकर होकर रहे, तो उसके लिए ज़रूरी है कि कायद का जो है ना उसकी पॉजिटिव सोच का होना ज़रूरी है और उसकी सोच की वजह से मुआशरों में और मुल्कों में अमन कायम हो जाता है। तो अब हम बात करते हैं कोरोना आगाही मुहिम में, तो सियासी और मजहबी और समाजी क़यादत का मुश्तरका लाएमल क्या होना चाहिए, आप क्या समझते हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि पिछले साल की तरह अब चूँकि अवेयरनेस मज़ीद ज़्यादा है तो मैं ये समझूँगा कि जहाँ जहाँ इज्तिमात होते हैं, सबसे पहले तो मुझे अपने घर के अंदर अपने ये अवेयरनेस देनी चाहिए, अपने ख़ानदान में, अपने मोहल्ले में ये अवेयरनेस देनी चाहिए कि ये वबा एक हकीकत है और एक मरतबा फिर इसकी आमद है, तो हमें जितने इसकी एहतियाती तदाबीर हैं वो दोबारा ज़्यादा बेहतर तरीके से शुरू कर देनी चाहिए। इसी तरह जब आप बाज़ारों में जाएं तो अंजुमन ताजरान के जो अहदेदारान हैं वो अपने इलाके के कायदीन हैं, उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो अवेयरनेस दें, वो बैनर लगाएं, वो पोस्टर लगाएं और अपने जो नीचे दुकानदारान हैं उनको ये पाबंद करें इस बात के लिए कि वो कम अज़ कम ग्राहकों को अवेयरनेस देकर इसकी जितनी एहतियात पॉसिबल है, सैनिटाइज़र लगाना है, मास्क लगाना है,
کچھ فاصلہ رکھنا ہے، ڈسٹینسنگ رکھنی ہے، اس کا خیال رکھیں۔ اسی طرح جب آپ کسی بڑے دفاتر میں جاتے ہیں تو وہ دفاتر کا جو ہیڈ ہے، وہ جو قائد ہے، اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ نیچے اپنے انٹری گیٹ سے لے کر اپنے آفس کے انٹرنس تک تمام سٹاف کو اس بات کی پابندی کرے کہ وہ جتنے احتیاطی ہاتھوں کو باہر سے جب آئیں ہاتھوں کو دھونا ہے، ماسک لگانا ہے، سینیٹائزر لگانا ہے، اس قسم کی احتیاط۔ تو اگر اسی طریقے سے سیاسی قائدین بیانات کے ذریعے، اسمبلیوں کے ذریعے کے ممبران جو ہیں اسمبلیوں میں آواز اٹھا کر اور لوگوں میں اویئرنیس دے کر، جو وزیر صحت ہیں متعلقہ، وہ ان کا ایک بڑا اہم کردار ہے، ہاسپٹلز کے جو ایم ایس ہیں ان کا بڑا ایک اہم کردار ہے، صحت کے ادارے، اس طرح انتظامی افسران ہیں وہ بھی دیکھیں ایک انتظامی افسر ایس ایس پی اگر اپنے آفس میں آنے والے ہزاروں لوگوں کو باہر سے انٹری گیٹ کے اوپر یہ تاکید کر دیں گے کہ آپ نے یہ جو ایس او پیز ہیں ان کی پابندی کرنی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک شخص کی یہی قیادت ہوتی ہے کہ ایک شخص کے اس حکم سے یہ باقی لوگ سارے اس وبا سے بچ سکتے ہیں، محفوظ ہو سکتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ادارے کے معاشرے میں جو قائد ہیں، ہیڈ ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ ان چیزوں پہ نیچے امپلیمنٹ کروائیں تو اچھا نتیجہ ٹھیک ہے۔ جب اداروں کی بات کی جاتی ہے تو تعلیمی اداروں کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ڈاکٹر نظر صاحبہ، آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ملکی یکجہتی اور فروغ امن کے لیے تعلیمی اداروں کا کردار جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے، کچھ اس حوالے سے وضاحت کر دیجیے۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو کہ میں پاکستان لائنز یوتھ کونسل کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے مجھے اس فورم پہ انوائٹ کیا اور اس اہم ایشو کے اوپر بات کرنے کے لیے ہم آج سب یہاں پر موجود ہیں کہ ہم کس طرح سے کووڈ کے اوپر کنٹرول کر سکتے ہیں اور کون کون سے ایسے ایلیمنٹس ہیں جن پہ ایڈریس کیا جائے، جن پہ بات کی جائے تو مزید بہتر نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ نوجوان ہمارے اور بچے ہماری قوم کا یہ ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، ان کے بغیر ہمارا کوئی بھی ورک پلان بن نہیں سکتا۔ تو جو نوجوان اس وقت ہمارے پاس، ہم الحمدللہ پاکستان کا نام ان کنٹریز میں ہے جہاں پر ہمارے پیرامڈ میں میکسیمم نمبر آف پرسنز جو آتے ہیں وہ نوجوانوں کی ہے۔ تو نوجوانوں کی تعداد سے ہمیں بینیفٹ لینا چاہیے، اور وہ ہم اس طرح سے کہ تعلیمی اداروں میں ہمارے پاس ایک آرگنائزیشن ہے، ایک تعلیمی ادارہ جو ہے، اس پہ ہم کوئی بھی بات کرنا چاہتے ہیں، اپنا میسج دینا چاہتے ہیں تو وہاں سے دے سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہمارے پاس ایک بڑی مقدار اساتذہ کی ہے، سسٹمیٹک نظام ہے، اور اس میں تعلیمی ادارے یہ رول پلے کر سکتے ہیں کہ وہاں سے، جس طرح پہلے کووڈ سٹارٹ ہوا تو بہت سارے ہمارے معاشرے کے لوگوں کو اس چیز پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہے یا نہیں، تو ہمیں بہت بیس لائن سے اور گراس روٹ لیول سے کام کرنا تھا، جس میں میں ایک فزیشین بھی ہوں، اور اس چیز سے کام کرنا ہمارے لیے بہت زیادہ مسئلہ آ رہا تھا۔ تو تعلیمی اداروں نے یہ رول پلے کیا کہ اساتذہ نے، بچوں نے اس چیز کو ایڈریس کیا، اسکولوں میں اس پہ سیمینار ہوئے، پروگرام ہوئے، اور جب حکومت نے اس چیز کو سیریسلی اناؤنس کیا کہ اداروں کو بند کیا جائے تو اس کا بڑا پازیٹیو امپیکٹ آیا کہ یہ ایک سیریس ایشو ہے جس کی وجہ سے ادارے بند ہو رہے ہیں۔ ادروائز ادارہ ایک دن کے لیے بھی بند نہیں ہوتا، بچوں کی تو آلویز ریکویسٹ ہوتی ہے کہ ہمارے اسکول میں چھٹی ہو جائے، کوئی بھی لوکل ایونٹ ہے، کوئی بھی نیشنل ایونٹ ہے تو چھٹی ہونی چاہیے، لیکن اس طرح سے اداروں میں جب سیریسلی سارے اداروں میں چھٹی ہوئی تو انہوں نے اس چیز کو ایڈریس کیا، پڑھا کہ یہ کیا بیماری ہے، کیا اس سے ہم احتیاطیں کر سکتے ہیں۔ تو وہاں سے بچوں نے گھر آ کے، جو مائیں ہیں، باقی بہن بھائی ہیں جو اداروں میں نہیں جاتے، ان کو یہ میسج ڈیلیور کیا۔ اس طرح سے اس پیغام کی آگے آگے امن اور رواداری کا اور کووڈ کا یہ ایڈریس پھیلتا گیا۔ ٹھیک ہے، کرونا صورتحال اور تعلیمی اداروں کے حوالے سے حکومتی لاہم عمل جو ہے اس پر کچھ روشنی ڈالیں، کیا آپ مطمئن ہیں؟ آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ میں اس جو ہماری حکومت کی تمام تر پلاننگز تھیں اس سے بہت سیٹسفائیڈ ہوں، کیونکہ ہمارا ملک ان ملکوں میں آ گیا جہاں پر وہ کرائسس اس طرح سے نہیں آئے جس طرح سے کووڈ کے باقی کنٹریز میں آئے، اور اسپیشلی ہمارے ملک کی جو لٹریسی ہے، ہمارے ملک کی جو رسپانسبلٹی ہے عوام کی، وہ اس طرح سے رسپانسبلٹی کو نہیں لیتے۔ جو بھی آرڈرز آتے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے اس کو وہ کیجول لیتے ہیں، یہ ہمارا ایک عوامی رویہ ہے کہ ڈاکٹر نے کوئی بات کیا تو اس کو پہلے کیجول لیں گے، جب وہ سیریس ہو جاتا ہے پرابلم پھر اس کے بعد اس کو ہم سوچتے ہیں۔ تو اسی طرح سے انہوں نے بھی یہی کہ
کہ اس چیز کو ہم دیکھیں گے سنیں گے. جب کسی کو دیکھ لیا, ابھی تک مطلب عوام کے اندر یہ کچھ پرسنٹیج ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ ہم اس کو دیکھیں یہ بیماری ہے یا نہیں ہے. ہمیں تو ابھی تک کسی کو نہیں ہوا. سو مینی پیپل اس طرح بھی ڈسکس کرتے ہیں. تو حکومت نے جو لائے عمل اختیار کیا کہ اپنے اسمارٹ لاک ڈاؤنز کیے, بڑا اچھا سٹیپ تھا. اس پہ ہمارے جو انٹرنیشنل لیڈرز تھے انہوں نے بھی اس کو, ہمارے لیڈر کو اپریشیٹ کیا, اور اس سے بہت فائدہ ہوا ہمیں, جس سے ہمارے جو کووڈ کے گرافس تھے وہ اتنے ہائی اپ نہیں گئے جتنے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے. جو ہماری ایکسپیکٹیشنز تھیں کہ ہمارے ہاسپٹلز اتنے بھر جائیں گے اور اتنے ڈاکٹرز ہمیں اور ریکوائرڈ ہوں گے, پیرامیڈیکلز اور ریکوائرڈ ہوں گے, میڈیکل فیسلٹیز ہماری, کیونکہ ہم اپنے کنٹری کی میڈیکل فیسلٹیز کو آلریڈی وی آر اویئر کہ کتنی پرسنٹیج ہے, کس طریقے سے ہم کتنے نمبر آف پیشنٹس کو ہینڈل کر سکتے ہیں. تو ہمیں اللہ کا بہت احسان ہے اس میں. خاص طور پہ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمیں اس طرح سے اس ایمرجنسی سچویشن کو فیس نہیں کرنا پڑا, اور یہ یقیناً گورنمنٹ کی پالیسی اس میں کنٹریبیوٹ کرتی ہے. بالکل, نو ڈاؤٹ. ڈاکٹر جاوید صدیقی صاحب, آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جب ہم بات کرتے ہیں قیام امن کی, تو اس میں قانون سازی کی کس قدر ضرورت ہے یا اہمیت ہے, آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں, کسی بھی معاشرے میں امن کو قائم رکھنے کے لیے سب سے اہم ترین بات تو ہوتی ہے کہ وہاں ایسے قوانین موجود ہونے چاہیے کہ جو امن کے قیام کی ضمانت دیں. اس کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ صوبائی اسمبلیاں ہیں, ہماری قومی اسمبلی اور سینٹ, یہ 3 ادارے اس لیے بنائے گئے ہیں, اور کسی حد تک لوکل باڈیز بھی, کہ وہاں پر آلریڈی ایک مسلسل عمل ہے قانون سازی کا جو جاری ہے. اور وقت کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے حالات بدلتے ہیں تو اس میں یقیناً قانون سازی کی جو نئی چیزیں سامنے آتی ہیں, نئے مسائل سامنے آتے ہیں, تو اس کو وہاں ڈیبیٹ کیا جاتا ہے, ڈسکس کیا جاتا ہے, اور وہاں پہ ایک قانون بنا کے پھر امپلیمنٹیشن کے لیے جو متعلقہ ادارے ایجنسیز ہیں ان کے ذمہ لگا دیا جاتا ہے کہ اس قانون کے مطابق وہ امن قائم رکھنے میں اپنا کردار ادا کریں. اس میں انسانی حقوق کی, جو انسان کے بنیادی حقوق ہے, ان کا بھی دھیان رکھا جاتا ہے, خواتین کے حقوق کا بھی دھیان رکھا جاتا ہے, بچوں کے حقوق کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی معاشرے میں جتنے اچھے قوانین ہوں گے اور ان قوانین پہ جتنا اچھا عمل درآمد ہوگا, معاشرے کے اندر اتنا زیادہ امن جو ہے قائم ہوگا, اور امن ہی آگے ترقی اور خوشحالی کی ضمانت ہے اور بنیادی سٹیپ ہے. اس لیے ابھی ہمارے ملک میں بھی اس کو مزید ان قوانین کو بہتر کرنے کی مزید ضرورت ہے, اور اس پہ میرا خیال کام ہو رہا ہے, اور ہر شخص اور ہر پارٹی یہ چاہتی ہے کہ یہ ہمارا ملک جو ہے وہ امن کا گہوارہ ہو. ٹھیک ہے. معاشرے میں انتشار کے خاتمے اور ہم آہنگی کے فروغ کے لیے مختلف عوامی نمائندوں کا اپنے اپنے فورم پر کیا کردار ہونا چاہیے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جہاں تک تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں یا سماجی لوگ ہیں, وہ یقیناً ایک مثبت پیغام لے کر ہی وہ میدان میں آتے ہیں, اور صرف یہ ہوتا ہے کہ باہمی طور پر اختلافات کو ختم کرنے کے لیے اختلافی چیزوں کو جتنا کم سے کم ہائی لائٹ کیا جائے, اور جو اجتماعی چیزیں ہیں ان کو جتنا ان پہ زیادہ سے زیادہ فوکس کیا جائے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے ان کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. اب ایک عام سی مثال ہے کہ ایک گلاس پانی کا بھرا ہوا آدھا بھرا ہوا ہو تو اس کو دیکھنے کا انداز ہوتا ہے, جو شخص یہ کہہ رہا ہے بیٹھ کر کہ یہ آدھا خالی ہے وہ غلط نہیں کہہ رہا, صرف اس کے اپنے سوچنے کا ایک انداز ہے. جو کہہ رہا ہے کہ یہ گلاس آدھا بھرا ہوا ہے وہ بھی بالکل غلط نہیں کہہ رہا, گلاس بھی ایک ہے اور اس کی صورتحال بھی سامنے ہے اور حالات بھی ایک جیسے ہیں, لیکن دونوں کا پوائنٹ آف ویو مختلف ہے, لیکن اپنی اپنی جگہ پہ دونوں سچ کہہ رہے ہیں. اب یہاں جو مین کردار ہوتا ہے قائدین کا بھی اور دیگر اہم لوگوں کا, وہ یہ ہے کہ ہمیں کسی دوسرے کو اس کے پوائنٹ آف ویو, اپنا پوائنٹ آف ویو اس کے اوپر جبراً لاگو نہیں کرنا چاہیے. ہمیں اس کی رائے کا احترام کرنا چاہیے, ہم اس کی رائے کو ہرگز نہ مانیں, لیکن ہم اس کو انتشار کی شکل میں نہ لے جائیں, اور یہ سمجھ کر کہ بھئی دوسرے کی رائے کا احترام بڑا ضروری ہے. جیسے میری بات وہ نہیں مان رہا تو میں زبردستی اپنی بات نہیں منوا سکتا, نہ ہی اس کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ اپنی کوئی رائے میرے اوپر زبردستی منوائے. لیکن یہ ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کو اختلاف رائے کو اگر ایک اچھے انداز میں ہم اگنور کریں گے, نظر انداز کریں گے اور قبول کر لیں گے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس معاشرے میں انتشار نہیں ہوگا اور یہ امن کی شکل اختیار کر جائے گا. جب امن کی بات کی جاتی ہے تو قیام امن کی سرگرمیوں میں خواتین کا رول یقیناً بہت امپورٹنٹ ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں ڈاکٹر نصرت؟
جی خواتین کے حوالے سے بینگ اے فیمیل میں اس کو ریپریزینٹ کر رہی ہوں، اور ایک آرگنائزیشن سے بھی میں بلانگ کرتی ہوں جو ویمن کے لیے کام کری ہے بہاول پور میں، ویمن چیمبر آف کامرس کی میں اس وقت سینئر وائس پریزیڈنٹ کے طور پہ کام کر رہی ہوں۔ تو وہاں پر بھی ہمارے ساؤدرن پنجاب میں آپ کو پتہ ہے کہ خواتین کا لٹریسی ریٹ کیا ہے، خواتین کی جو اویئرنیس ہے وہ کس لیول پہ ہے ہر ایشو پہ، لیکن اس کے باوجود پاکستان کی اس وقت خواتین کا جو پرسنٹیج ہے وہ 52% سے ابو ہے، جبکہ اب ان کی بڑی اسٹرانگ پارٹیسپیشنز ہوتی ہیں، بڑے اسٹرانگ ان کی پالیسی میں امینڈمنٹس ہوتی ہیں، اور اس سے خواتین کا جو باقی عوام ہے اس میں جو خواتین کام کر رہی ہیں وہ ان کے لیے ایک اسٹرینتھ ہے۔ گھر سے لے کے ہم ایک انفرادی ادارے میں انفرادیت سے اجتماعیت تک دیکھیں تو اس میں خواتین کے رول کو ہم اگنور نہیں کر سکتے۔ خواتین کا اپنے گھر سے وہ اپنے بچوں کی ٹریننگ کر رہی ہیں، اپنے خاوند کو سپورٹ کر رہی ہیں، اپنے ہمسایوں کو، اپنے محلے کی کمیٹی کی وہ آرگنائزیشن کو ہینڈل کر رہی ہیں، اپنے خاندان کو کر رہی ہیں۔ اس طرح سے خواتین اگر اس طریقے سے اپنا اس رول کو پازیٹیو پلے کرتی ہیں تو ڈیفینیٹلی ان کا رول آگے آتا ہے، اسی میں سے پھر لیڈرز ہمیں نکلتے ہیں اور لیڈرز کے طور پہ وہ کام کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر جاوید صدیقی صاحب، آخری سوال پوچھنا چاہوں گی، مختصر تر جواب چاہوں گی آپ سے۔ آپ یہ بتائیں کہ نیشنل ایکشن پلان کیا ہے اور اس کی کس قدر ضرورت ہے، مختصر سا جواب دے دیجیے۔ جہاں تک نیشنل ایکشن پلان کا بات آپ نے کی ہے، بہت عرصے سے محسوس کیا جا رہا تھا کہ ملک کے اندر جو لا اینڈ آرڈر کے مسائل تھے یا ملک کے اندر جو دیگر ایمرجنسیز آتی تھیں اس کے لیے ڈیفرنٹ ادارے اپنے اپنے لیول پہ کام کرتے تھے، مستعدی کے ساتھ کرتے تھے۔ فوج اپنے طور پہ جو ہے اس کو مقابلہ کرتی تھی، سول انتظامی ادارے اپنے طریقے سے کرتے تھے، جو سیاسی حکومتیں ہیں، صوبائی حکومتیں، مرکزی حکومتیں، ضلعوں کی حکومتیں، اپنے اپنے لیول پہ ہر کوئی اپنا بہترین کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ لیکن اس کے باوجود بھی جب چیزیں پوری طرح کنٹرول میں نہیں ہو رہی تھیں تو پھر مل بیٹھ کر ایک آپس میں جو ملک کی اعلیٰ قیادت ہے انہوں نے مل بیٹھ کر یہ پلان کیا کہ کیوں نہ ہم اس کو ایک نیشنل ایکشن پلان کی شکل میں ہم سب کو اکٹھا بٹھائیں۔ اس میں سیاسی جماعتوں کے لوگوں کو بھی بٹھایا گیا، اس میں جو انتظامی لوگ تھے ان کو بھی بلایا گیا، صوبائی نمائندے بھی بلائے گئے، اور بیوروکریسی سے بھی جو کنسرن لوگ تھے ان کو بلایا گیا، میڈیا کے لوگوں کو بلایا گیا۔ تو ساروں کو ملا کر ایک اجتماعی فیڈ بیک سب سے لیا گیا کہ یہ بتائیں کہ ملک کے کون کون سے مسائل ہیں خاص طور پہ اور ان کا کیا کیا حل ہے۔ تو ساروں سے ایک براڈ لیول پہ ایک جو ہے فیڈ بیک سب سے لے کر اور پھر کنکلوژن کر کے تو اس میں کافی سارے نکات ڈیسائیڈ کیے گئے، بہت سارے پوائنٹس پہ اتفاق رائے کیا گیا کہ ان نکات پہ اگر ہم عمل درآمد کرنا شروع کریں گے تو یقیناً ہمیں جو ہے ہر قسم کی مصیبت، ہر قسم کی دہشت گردی اور وبا کا ہم بہتر طریقے سے مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اور یہ ایک اجتماعی ایفرٹ تھی جس کے بہت سے نکات پہ موجودہ حکومت نے بھی، سابقہ حکومت نے بھی کام کیے ہیں، کچھ نہ کچھ پوائنٹس باقی رہ گئے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ جب ان پہ بھی عمل درآمد پورا ہو گیا تو انشاءاللہ جیسا ہمارا ملک اب امن کی طرف بڑھ رہا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہمارا ملک جو ہے وہ ایک خوشحال اور پرامن ملکوں میں شمار ہوگا انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید صدیقی صاحب، آپ نے وقت نکالا، بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے۔ ڈاکٹر نصرت الطاف صاحبہ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائیں، اور اسپیشل تھینکس کمشنر ملتان جاوید اختر محمود صاحب کا جنہوں نے ہمیں پروگرام میں وقت دیا، اور اس کے ساتھ ہی عائشہ کو دیں گے اجازت اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔